تیبیان تریشور براڈکاسٹنگ نیٹورک کی شام کے پیغام میں آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمسکار، نمستے، خود امید. دوستو، آج کی تازہ خبر ڈاک بلاک سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے. اور آج جب منگر ہے، فبروری کے 27 تاریخ ہو چلا، تو آج کے لیے اگر آپ کی زندگی کے واسطے خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں یقیناً ہم دیتے ہیں، اور اگر غم ہیں تو یقیناً بھی آپ لوگ کے غم میں ہم لوگ بھی شریک ہیں. اور آپ کو بتائی جاتی ہے کہ وقت کے ساتھ نیدرلینڈ میں ریڈیو سنگم یہ خبریں لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں. اور آج کی کم جو کور ذرا ایک ہی دم آپ کے سامنے رکھ دیں. صرف سیستخ یو ایس ڈالر ہے اور نیک درین درتخ یہ ایرو کا کورس ہے اس وقت میں. پھر آن لیدر جو ہے تو گوتو کے پاس اس کا دام اس وقت ہے سیس این فیف تخ، اور ڈیزل کا سیس ٹوین ٹوینتخ. پھر ایر بی اے اور سول کے پاس ہے آن لیدر کا دام سیس ٹوین سیون تخ، اور ڈیزل سیس این درتخ ہے. آپ کو یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ دری رو پر دختن آنکھ ہودن، تین لوگوں کو پکڑا گیا، چور، ڈاکو، لوٹیرا، جانگر چور. اگر ان کی صورت کی طرف آپ دیکھو بھیا، ان کی اداؤں اگر آپ دیکھیں گے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی فلم ایکٹر نہ سپاہی پکڑ کر لے جا رہا ہے. بھیا اتنا تھاٹ باٹ سے یہ لوگ ڈکیتی کرتے ہیں. سپاہی جو ہے سینترم کا، سوموار کی صبح کی وقت میں، بھیا صبح کی وقت میں جہاں پر لوگ سوچتے ہیں، اپنا دماغ دوراتے ہیں کہ ہم کو آج کیا کرنا، کیا کھائیں گے، کیا بنائیں گے، کہاں سے کام کرنا، کہاں شروع کرنا ہے، کیسے کرنا، کتنی کریں گے، آج کے لیے کتنا ارادہ ہے، تو یہ اپنا دماغ دوراتے ہیں لوگوں کو لوٹنے کے لیے. تو دیکھو لوٹا بھی. تین یولیر زاگ جہاں پر سونے چاندی کی ویاپاری ہوتا ہے ماخدن سرات میں. اور یہ ہے فیبین دی 30 سال کا، گلیربو پی ٹوین در تک 32 سال کا، اور 34 سال کا اوتمار پی. دیکھو ہٹا کٹا نوجوان جانگر چور نہ، جو جانگر دولاتے ہیں صرف چوری کے لیے، اوروں کو لوٹنے کے لیے اپنا باپ کے مال سمجھ کر نہ. تو سپاہی ان لوگوں کو دیکھا. آج کل تو سپاہی بھیا، حالانکہ اتنا مصیبت ان لوگوں کے اندر ہے سپاہیوں کی کہ کبھی تیل نہیں ملتا ہے، پرو واکن چل نہیں پاتا ہے، لیکن پھر بھی یہ بیچارے جو ہے سپاہیوں، کوئی کچھ بھی کہے بھیا، بہت محنت اور مشقت یہ لوگ کرتے ہیں آج ہمارے دیش میں جنتا کو سرکشا دینے کے لیے. سرکار کے اگر آپ انتظار کریں گے تو کچھ نہیں ہوگا. سپاہیوں بھیا، اپنا جو کام ہے اپنا فرض سمجھتے ہیں اور اپنا فرض کو ادا کرتے ہیں. سپاہیوں کو ہم بہت داد دیتے ہیں، سلوٹ کرتے ہیں بھیا نا. تو ان چوروں، ڈاکو، لوٹیروں کو لوٹا. یہ لوگ گئے پستول لگا کر، فیس فیر واپن وغیرہ لگا کر نہ، جس کا یہ ویاپاری یولیر ساگ تھا، ویاپاری کا دکان تھا، یعنی کہ سونا چاندی کی گہنے کا دکان تھا. تو یہ آدمی کو دھمکی ومکی دے کر یہ لوگ لوٹا ہے. اور جب یہ کوشش کیا بھاگنے کے لیے تو سپاہی بہت چوکس بھائی، جب فر دخت نہ بنا دین اون بدرائی کی فنڈ واپس بروف ان بلنگ فن اون دا سوک بلیک دا تریو ان فور اریسٹ. تو بھیا اون دا سوک ہو رہا ہے، فور اریسٹ میں ان کو پکڑ کر بیٹھایا گیا ہے. اور گہنا ان کے سامنے دھر دے اور بولو اسے دیکھا کرے اور خیالوں میں وہ پہنا کرے، لیکن ان کو ہاتھ میں مت آنے دو بھیا. تو ماگنسترات میں ان لوگوں کو پکڑا گیا بھیا سپاہی، بہت اچھا کام کیا. ٹوینتخ یار سیل فور مورتھ آف جینس سخلتما، 20 سال کی سزا سنائی گئی ہے نا. اور فنان فار اور دے تو 20 فار مورتھ آف جینس سخلتما فنان نا کانتون ریکٹر سینتیا فاسٹ اینڈ مونتنور. دلگ جی نہیں کرتی ہے یار، یہ جو کانتون ریکٹر ہے، جج جو ہے یہ جج صاحبہ نا بھیا، تکمہ ان کو ہونا چاہیے، داد دیتے ہیں. تو 17 سال کی جینس سخلتما جن کو موت کے گھاٹ ہوارے کیا گیا ہے، لیفنگس بروفنگس آگ، مطلب یہ ہے کہ ان کو نہ موت کی گھات اتارا گیا ہے. زیفر او دا سیو نہ تم یار فر ڈاکٹر روماریو فنان کنفرم دا ایس، 20 سال جس طرح سے مانگ کی گئی ہے اسی طرح سے ان کو سزا ملا گیا ہے. افتریک جو آگے میں کاٹ چکا ہے سزا وہ نکال کر، تو 20 سال کی سزا ان کو سنائی گئی ہے. اپنا فریندین کو 25 تاریخ سال 2016 میں ان کو موت کے گھات اتارا، اور کسی پینج چیز سے ان کو بھونک بھونک کر بھیا، جیسے کہ وہی زندگی دیا تھا ان کا زندگی لے لیا. اور ان کو جو یہ روماریو فنان نہ کنفرم دا ایس، تو بھیا ان کو
یہ سزا سنائی گئی ہے. Het slachtofferwerk dinsdag 24 mei door haar vriend gebeld met de mededeling dat hij de relatie had beëindigd. Na ki hum to se koi ab sambandh na rakhna chahte hain, na inko tar kiya, aur ye sabab hua hai ki anban in dono ke beech hui aur kisi panch cheez lekar na inko is tarah se bhonka ki ye duniya se hi rukhsat ho gayi. Aur upsetlak yani jaan boojh kar rector sahiba بولے ہے سینتھیا فالسٹین مونٹنور بولے جان بوجھ کر یہ حرکت تو نے کیا ہے تو جان بوجھ کر اگر کیا تو جان بوجھ کر لیو یہ سزا تم کو دے 20 سال جاؤ وہاں گھسی گھستے رہو بھیا بہت اچھا کیا ہے پھر بتائی جاتی ادوکات الگو پلیت فرداخت فری ان زید زاک سیخلین وینہارت نہ سوموار کو محمد کاکو نہ انتخلا فری گسپروکن فن دا خیلت لاسٹ لیکنگ جو الزام ان کے اوپر تھا تو ان کو رہائی کر دیا ہے ریکٹر کنکلوکیئر دا دا فرکلارنگ فان ات میشر نیت کورسپونڈیٹ میں تفیسم فان دا گائناکولوج نہ گائناکولوج کا جو کیا کہتے ہیں اندرسوک ہے اور ان کی جو باتیں ہیں تو باتیں سے پتہ چلا کہ یہ لڑکی جو بات کہہ رہی تھی تو اس طرح سے نہیں جھوٹی باتیں ہیں اور یہ سبب ہے کہ اس کو بہت ایسے باتیں ہیں کہ الزام تھا اس آدمی کے اوپر محمد کا کے اوپر نہ تو جو الزام ہیں تو یہ تمام الزام رد بدل کرتے ہوئے جج ان کو رہائی کر دی ریختر کنگ می میں ادوکات اسپرگ دا فرداخت فری تو جس طرح سے مانگ کی گئی ہے ان کی ادوکات کی طرف سے ان کا ادوکات کی طرف سے اسی طرح سے ان کو رہائی کر دی گی کیونکہ کوئی ثبوت نہیں ہے کہ جو باتیں یہ لڑکی کہتی ہے اسی طرح سے ہے. آگے چل کر آپ کو بتائی جاتی ہے اے نتون یار کا فرداخت دو دلک خراک تین سلخت بھاگ رہا ہے چور ڈاکو لٹیرا دو موٹر گاڑیاں آپس میں نہ ادھر سے اور ادھر مال اور سامان گاڑی میں رکھ رہا ہے ایک گاڑی سے نکال کر دوسری گاڑی میں رکھ رہا ہے اور یہ صبح کی وقت میں ہے نہ 21 سال کی فیرجل کارتو کرومو کارتو وی کرومو صبح کی وقت میں سوموار فبروری کی 26 تاریخ کو سپاہی کی گولی اس طرح سے لگا کہ بھیا ایک ہی دم توڑ دیا ہے تو بیستان ٹیم جو ہے پاراماریبو کا نہ ان لوگوں کو محسوس ہوا اناموس رات میں کہ وہاں پر کچھ مردانہ کچھ حرکتیں کر رہا ہے جو ان لوگوں کو ایسا لگا کہ یہ ٹھیک بات نہیں ہے تو اپنے ساتھیوں کو یہ تار کیا اور تار کر کے بتایا کہ ایک ایسا گاڑی لے کر آئے کہ یہ لوگ دیکھیں کہ سپاہی کی گاڑی ہے تو ویسا ہی ہوا اور جب سپاہی کی گاڑی وہاں پر آ کر پہنچا تو یہ لوگ اب کوشش کیا بھاگنے کے لیے گاڑی لے کر بھاگا اور ایک دو طرف بھاگا یہ دونوں گاڑی دو طرف بھاگا تو ایک کو جا کر کرو سنگھ جو ہے آناما استرات اور ریمبرن استرات میں لوگوں کو پکڑا 29 سال کا رونی کا ان کو پکڑا گیا ہے اور جو دوسرا موٹر گاڑی ہے جس میں 21 سال کی فیرجول کارتو بھی کرومو یہ موٹر گاڑی چلا رہا تھا سپاہی نہ گولی چلایا اوپر میں کہ اب سے رک جائے پھر بھی نہیں رکا ان کی بانتی پر داغا بانتی خراب ہو گیا بورو ہو گیا نا بانتی دگ گیا لیکن پھر بھی ابھی گاڑی چلا رہا ہے تب سپاہی کو اب یہ نوبت ہوا کہ ان کو اوپر گولی چلانے کے لیے اور گولی اس طرح سے لگا کہ آدمی اپنا موٹر گاڑی لے کر اور یہ ہے سوراجی اور سمیل سویف کی کونے پر نہ وہ جا کر نلی یعنی کہ گھتروں میں موٹر گاڑی لے کر گھس گیا اور وہاں پر جب سپاہی آ کر پہنچا اور ڈاکٹر کو بلایا تو یہ پتہ چلا کہ آدمی کو گولی کے لگنے کی سبب سے دم توڑ دیا. ایسا ہی ہونا چاہیے سپاہی کو ہم داد دیتے بھیا ہیل خود خدان پولیسیا کینتن ایسا ہی ہونا چاہیے وی نیت ویل لوسرن وی نیت ویل ہورن تب بولے موت پھولن تو بھیا پھول کرو اب کا پھول کرے گا ختم بات. تو ان کو اس طرح سے گولی لگا بھیا اور سیور سٹاف سلنڈر وغیرہ نہ فیورجل کار تو بھی کرومو ان کو جو دم توڑ دیا ہے تو فیورجل اس نہ آف ٹائمنگ میں تو لیت وقت بار منسٹری فور ابدکسی ان بسلاک کنومن ان کا لاش جو ہے نہ یہ بسلاک میں لے لیا گیا سپاہی کی چھان بین کی واسطے. آگے چل کر آپ کو بتائی جاتی ہے مارلون روسن بلاد کا بولے آلسد بوتلانت ویل ان مینگن دان درک نیدرلانت اوپن کنوپ اینڈ بین ان 3 منٹن اس بوتر سکھیں پریسیڈنٹ میئر بولے جس طرح سے یہاں پر الزام دیا جاتا ویسترس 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 کولونیستن کولونی اور بھیا وہاں پر جو بیٹھا ہے صرف 400 اور کتنا سٹیم لے کر آسان بلے میں تو صرف یہی باتیں وہ کرتا ہے رسسٹس
باتیں ان کے منہ سے صرف نکلتا ہے. اب دیکھو بھیا روشن بلا تو اچھا جواب دیا ہے ان کو, اچھا جواب دیا ہے. تو بھیا بولے اگر بیت الانت کے جس طرح سے یہ لوگ انظام دے رہے ہیں, آسد بیت الانت ول ان مینگن دن درک نیدرلینڈ اینڈ کنوپ نا دن درک نیدرلینڈ اوپن کنوپ. بولے صرف ایک بٹن پر ان کو انگلی دھر کر دبانا ہے اور دس منٹ میں بوتر سا کوئی پریسیڈان پھر نہیں رہ جائے گا. روشن بلاد بھیا یہ بولے. اور کیوں یہ بات بولا ہے؟ بیدن خات نیت ہیلپن امداد خبیت نیت زوندر ویرکن خات. بولے چاہے جتنا تو دعا پرارتھنا کریے, نہ بیگی کریے, نہیں اس میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کیونکہ اگر کام نہیں کریں گے تو بھیا آپ کیسے کھائیں گے؟ جیسے چور ڈاکو لٹیرا دیکھو دم توڑ دیا کتنے پکڑا گیا. کام نہیں, ہاتھ گور نہیں دولانا چاہتے ہیں تو کہاں سے تمہارا پرارتھنا کی سنوائی ہوگا نا؟ مت ابانی سکائیں النانت اوک نت فورائٹ برینگن دا پریسیڈینٹ زیک دات مت اون ولک ہون دت مویلک ہاضن فنگن اس ایک زیک دات مت مینس دی کین انزیکٹ اینڈ کینس ہیبن اینڈ نوت ان ہن ایکن بہوف تو ہیبن فور زن زل ان النانت نوت تت خروت اور ہوک تس کن برینگن. میں نہیں بول رہا ہوں, روشن بلاد بولے ہے. بولے ایسے ایسے لوگوں کو جو کبھی نہیں کوشش کیا ہے خود اپنا خرچہ برداشت کرنے کے لیے, اپنا کمائی سے اپنا پسینہ گرا کر نہ اپنا بریت خریدنے کے لیے, تو صرف دوسروں کو حق چھین چھین کر اپنا زندگی چلائے تو کیسے دیش چلا پائے گا نا؟ بھیا بہت حق بولا ہے, بہت اچھا بولا بھیا. ان کو تو روکنے والا کوئی نہیں ہے. تو آگے چل کر یہ آدمی بہت سے بات بتائیں. بول دا پریسیڈینٹ اینڈ دا این ڈی پی فورس وارسکیو دا اوک فار ان مینگنگ فرام دا بیتلانس پولیٹک دیس ایک ان اکنومس مولک تیدن کن آن دن آسد بیتلانس ویل ان مینگن. بولے ہے یہ سب بولے ہے بیتلانس ان مینگنگ. جو بولے اگر بیتلانس چاہتا نہ تو کبھی آدمی پریسیڈنٹ سے دس منٹ میں ان کا جو پریسیڈنٹ ہونا ہے یہ ختم ہو جاتا ہے. روسلان بولے سام ورکنگ این پی ایس اینڈ پی پی وی ایف بستاد تو 2020 بولے ہے اب نیشنل پارٹی این پی ایس اور پی پی ایف یہ لوگ سہمت ہوئی ہے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر فرقی سنگھ میں بھاگ لینے کے لیے, یعنی پولیٹیکل فلوئیکل فال جو ہے. تو ابھی تک یہ جو تھا پہلے اسی طرح سے ہے, طاقت اسی طرح سے رکھتا ہے اور 2020 تک آنے والے چناؤ تک یہ لوگ ساتھ مل کر کام کریں گا اور اسی طرح سے ان لوگوں کا سمبندھ جو ہے اسی طرح سے چلتا رہے گا. ان فیر تک پروسینت ان ہمسن ان سورینام زین ارم ارمس تصویرنامس وہ انہوں نے پارا کورونی سرما کا. بولے سب سے غریب لوگ, سب سے غریب لوگ. اور بھیا اگر سامی دین کی کا نام ہے کون دین ہے نا, اگر ان کے باتیں آپ سنیں گے تو ایسا لگتا کہ سرمکہ میں یہ اتنا کام کی ہے نا کہ وہاں خالی دھنوان اب ہو گیا ہے, خالی دھنوان لوگ. اور ایک وقت بھیا کا نام ہے, ایک اور ہے سرمکہ بلا کے لوگ کا نام ہندوستانی ہے بھائی نا. یہ سب مل کر بولے اتنا کام کرے ہیں کہ لوگوں کو تکما چاہیے, شاباشی دینا چاہیے. بھیا تو تمام خبر ہے, آپ ایسا کام کرو کہ آپ کو شاباشی ملے. اور بھیا کلو کا بولے ہیں کہ وارم یو تو 2020 اینڈ موکلک نوک دار نہ خات کرپیرن. بولے کاہے؟ تو بھیا کلو بہت سے ایسے باتیں رکھ دیا کہ آپ کرپیر کریں گے. کرپیر کرنے کی مصیبت نہ بکائیاں کھینچ کھینچ کر زندگی آپ بٹائیں گے تو اس کا مطلب جانے کا ہے بھیا. کلو سے پوچھو آپ کو اور اطلاق دے گا. بہرحال آپ کوشش کرو اپنا زندگی خود چلانے کے لیے, محنت مشقت کرو بھیا تو مالک بھی آپ کو اس میں دے گا. اور جو قوم بیٹھ کر انتظار کرتا ہے کہ کوئی آئے گا تمہارا یہاں پر تمہارا زندگی اور بہترین بنانے کے لیے تو کوئی نہیں آئے گا. اگر خود آپ نہیں کریں گے تو پرماتما خدا بھی آپ کو اس میں مدد نہیں دیتا. بہرحال اپنا مدد خود تلاش کرو اور مانگو بھی پرماتما خدا سے تو ملے گا. اچھے سے رہیو. تمام خبریں جو آج کے لیے اہمیت رکھتا ہے ہم آپ کے سامنے رکھ دیے. جو آپ کے لیے اہم ہے لے لینا, جو نہیں ہے تو بھیا وہیں پھر پرول باغ میں ڈال دینا. آپ ہر ایک کو, راج کو اور ریشما کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. اچھے سے رہیو, انشاءاللہ آپ انتظار کریں گے. زندگی باقی رہی تو ہم آپ سے اسی موڑ پر پھر ملیں گے. خدا حافظ, نمسکار, السلام علیکم, خدا میدا, نمستے.